अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आइए हम क्लास 12th के उर्दू कहकशां हिस्सा 2 को शुरू करते हैं। उसका दूसरा चैप्टर नसरी कलाम में से मज़मून है। पहला गुजरा खाका, अब ये दूसरा क्या है? मज़मून। मज़मून किसे कहते हैं? मज़मून का दूसरा नाम जो उन्वान भी होता है, टॉपिक बारिक का। आम तौर से किसी ख़ास मौजू पर जो तहरीर कलमबंद की जाती है, कलमबंद यानी लिखी जाती है, उसे अदबी इस्तिलाह में मज़मून कहते हैं। अंग्रेज़ी में उसके लिए ऐसे लफ्ज़ मखसूस है। अंग्रेज़ी हो या उर्दू, इस एक लफ्ज़ के दायरा कार में गाय पर लिखे नविश्ते से लेकर किसी आलिमाना मौजू का इहाता करने वाली तहरीर तक को शामिल किया जाता है। गैर अफ़सानी अदब से ताल्लुक़ रखने वाली ये सिन्फ़ अपनी गुनागो खूबियों की वजह से मरकज़ियत की हामिल रही है। बिलउमूम मज़मून निगार से ये तवक्को की जाती है, तवक्को यानी उम्मीद, गुनागो यानी बहुत सारी खूबियाँ तवक्को की जाती है कि वह किसी मौजू के तई मारूज़ी रवैये इख्तियार करे और उसका नुक्ते नज़र आलिमाना हो। मज़मून के लिए ये भी ज़रूरी है कि लिखने वाला अपनी बातों को सिलसिलेवार तरीक़े से बयान करे और वह अपने मौजू के तमाम पहलुओं पर कादिर हो। कादिर हो। कह रहे हैं कि लिखने वाले के लिए ये भी ज़रूरी है वो सिलसिला ब सिलसिला तरीक़े के साथ, बेतरीक़ा नहीं, जिस लिखने का तरीक़ा है, अंदाज़ है, उसमें वो मरहलावार यानी यके बाद दीगरे, मर्तबा ब मर्तबा क्या करे, तमाम पहलुओं पर उसमें रोशनी डाले, उसको तहरीर में लाए, उसे क्या कहते हैं? मज़मून कहते हैं। अब तो मज़मून की अक़साम बयान कर रहे हैं। मज़मून की मुतअद्दिद अक़साम हैं और अक्सर मौजू या अंदाज़ तहरीर की वजह से इन्हें अलग से पहचाना जाता है। जिस तहरीर में शेर व अदब की तफ़हीम और ताबीर व तशरीह की कोशिश होगी उसे तनक़ीदी मज़मून यानी क्रिटिकल ऐसे कहा जाएगा। क्रिटिकल ऐसे कहा जाएगा यानी शेर व अदब की तफ़हीम बमाना समझना, ताबीर व तशरीह यानी बयान करना और उसको उजागर करना, उसकी वजाहत करना। तशरीह मैंने वजाहत, ताबीर के मैंने नाम यानी उसके खद्दो खाल वगैरह जो भी चीज़ हो बयान के। तो शेर व अदब को अगर समझाया गया हो उसमें और उसकी तशरीह वजाहत वगैरह की गई हो तो उसे क्या कहते हैं? तनक़ीदी मज़मून यानी क्रिटिकल ऐसे कहा जाएगा। जिस तहरीर में लिखने वाले का नुक्ते नज़र इल्मी हो और तहरीर का अंदाज़ भी आलिमाना शान का हामिल हो उसे इल्मी मज़मून यानी लिटरेरी ऐसे कहा जाएगा। यानी जिस तहरीर में अगर इल्मी नुक्ते नज़र से लिखा गया है और आलिमाना अंदाज में लिखा गया है तो उस तहरीर को क्या बोलेंगे? इल्मी मज़मून बोलेंगे। जिस मज़मून में लिखने वाला ज़रीफ़ाना रुख इख्तियार करे उसे ज़रीफ़ाना मज़मून यानी लाइट ऐसे कहा जाएगा। जिस तहरीर का अंदाज ज़ाती या निजी हो और बयान की शगुफ्तगी भी कायम रहे उसे इंशाइया यानी पर्सनल ऐसे कहा जाएगा। तो गोया कि आपके लिए मज़मून के 4 किस्म हो गए। एक क्या? तनक़ीदी मज़मून, एक क्या? इल्मी मज़मून, एक क्या? ज़रीफ़ाना मज़मून, एक क्या? इंशाइया। एक क्या है? इंशाइया। ये 4 किस्म के मज़मून हो गए। मज़मून में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, अगर मज़ीद आप आगे देख लीजिए इसमें और भी चीज़ों को लिया गया है। गैर अफ़सानी नसर में मज़मून नवीसी की अहमियत इस वजह से भी कायम हुई क्योंकि इसका दायरे कार निहायत वसी रहा है, यानी कुशादा रहा है, बहुत फैला हुआ रहा है। सर सैयद तहरीक के ज़माने से ही ऐसी तहरीरों के लिए एक मुवाफ़िक माहौल कायम हुआ। सर सैयद के मज़ामीन उनके ज़माने में मज़मून नवीसी के मॉडल की तरह देखे जाते हैं, यानी बुनियाद की तरह। मॉडल यानी बुनियाद। हाली और शिवली से लेकर मेहदी इफ़ादी तक हर अदीब ने ऐसे मज़ामीन लिखे। ज़राफ़त निगारों ने ज़रीफ़ाना मज़ामीन का एक तवील सिलसिला कायम किया। सहाफ़ती और दीगर कारोबारी ज़रूरतों से भी मज़मून नवीसी के
फ़न को इस्तेहकाम हासिल हुआ। इस्तेहकाम ने मजबूती, इस्तेहकाम ने मजबूती, यानी इस फ़न को सहाफ़ती और कारोबारी ज़रूरतों की बुनियाद पर जो मजमून लिखी गई तो उनके ज़रिए से भी क्या हुआ, इनको इस्तेहकाम और मजबूती मिला, मजबूती हासिल हुई। हालात और ज़रूरत के तहत इस सिन्फ़ की नई नई किस्में बनती रही। अब जो हालात और ज़रूरत पेश आई वैसे वैसे मजमून लिखती गई और उनकी अक़साम पर इजाफ़ा होता चला गया, इनके अक़साम में क्या इजाफ़ा होता चला गया। तो आइए दोस्तों, मजमून का बयान आपने पढ़ा अभी कि मजमून किसे कहते हैं, उसकी तारीफ़, उनके अक़साम वगैरह को। तो मजमून निगारों में एक बहुत मशहूर मजमून निगार हैं ख्वाजा हसन निज़ामी साहब। हयात व खिदमात के बारे में बात करेंगे, उसके बाद उनका जो एक मजमून है उस पर हम बात करेंगे बारे में। ख्वाजा हसन निज़ामी सैयद बदरुद्दीन इसहाक़ की औलाद में है। हज़रत इसहाक़ हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर के मुमताज़ खलीफा, दामाद और खादिम ख़ास थे और हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की रूहानी तरबियत में उनका अहम हिस्सा था। ख्वाजा हसन निज़ामी रहमतुल्लाह अलैह ये बेटे किसके थे या किसकी औलाद में से? सैयद बदरुद्दीन इसहाक़ की औलाद में से। और सैयद बदरुद्दीन इसहाक़ रहमतुल्लाह अलैह जो थे वो बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर, बहुत बड़े मशहूर काफ़ी बुजुर्ग हस्ती गुजरी है। तो उनकी क्या है, खलीफा भी थे और दामाद भी थे, खलीफा भी थे और दामाद में उनकी तरबियत याफ्ता भी थे। बहरे कैफ उन्हीं के औलाद से ये ख्वाजा हसन निज़ामी रहमतुल्लाह अलैह हैं। ख्वाजा हसन निज़ामी की पैदाइश दिसंबर 1878 में अंदरून कोट बस्ती हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया में हुई, जो उनका आबाई मकान था। वालिदैन ने उनका नाम कासिम अली रखा, लेकिन उनके मामू उन्हें अली हसन कहकर पुकारते थे। वालिदैन का नाम क्या रखा? कासिम अली रखा, लेकिन उनके मामू ने उन्हें हसन अली के नाम से पुकारते थे, यानी उसी नाम से वो उन्हें आवाज़ देते थे। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने इन्हें ख्वाजा हसन निज़ामी लिखना शुरू किया और ये इसी नाम से मशहूर हुए। गोया कि ख्वाजा हसन निज़ामी नाम जो है यह अल्लामा इकबाल का दिया हुआ और उनका लिखने की वजह से क्या है, ये मशहूर हुए और इसी नाम से अब ये जाने जाते हैं। बारे कैफ ख्वाजा साहब के वालिद का नाम सैयद आशिक अली निज़ामी था, यानी सैयद इसहाक़ बदरुद्दीन इसहाक़ की औलाद में से हैं। ये इनके आबा अजदाद में किसी का नाम है, लेकिन इनके वालिद का नाम क्या था? इनके वालिद का नाम क्या है? आशिक अली निज़ामी था। वालिदा सैयदा चहेती बेगम थी। इनकी अम्मी का नाम क्या है? सैयदा चहेती बेगम। ख्वाजा हसन अभी एक कम सिन थे, कम सिन यानी कम उम्र कि उनके वालिदैन का इंतकाल हो गया, यानी दोनों का, माँ और बाप, वालिद और वालिदा दोनों का ही इंतकाल हो गया। उनके बड़े भाई सैयद हसन अली शाह ने उनकी कफ़ालत की, यानी उनकी परवरिश की, उनकी जिम्मेदारी संभाली। ख्वाजा हसन निज़ामी ने मुख्तलिफ असातिज़ा से कुरान और हदीस की तालीम हासिल की। 18 बरस की उम्र में अपने चचा की लड़की सैयदा हबीब बानो से निकाह हुआ। पहली बीवी के विसाल के बाद सैयदा महमूदा ख्वाजा बानो से निकाह किया। ख्वाजा साहब की इब्तिदाई ज़िंदगी बड़ी परेशानियों में बसर हुई, यानी गुजरी, बसर हुई मतलब गुजरी। उन्होंने हल्क़े निज़ामुल मशाइख़ और रिसाला निज़ामुल मशाइख़ की बुनियाद डाली। 2 रिसाला, एक हल्क़े निज़ामुल मशाइख़ और एक सिर्फ निज़ामुल मशाइख़ की बुनियाद डाली और अपने अहबाब के साथ मिलकर दरगाहों और खानकाहों की इस्लाह का बेड़ा उठाया। अपने अहबाब यानी दोस्तों के साथ मिलकर दरगाह और खानकाहों में जो उस वक्त कमियां, कोताहियां और फहश और गलतियां और खामियां थी, उनकी इस्लाह का क्या है, बेड़ा उठाया, यानी उस काम को, इस मुहिम को उठाए कि इसका अब क्या करना, इस्लाह करना है। इस सिलसिले में उन्होंने बहुत तकलीफ़ें उठाई और मुखालिफत बर्दाश्त की। उन्होंने मुख्तलिफ हिंदू तीर्थ स्थानों की भी यात्रा की और हिंदू साधुओं से फ़लसफ़े वेदांत सीखा। कहते हैं कि इसके लिए उन्होंने बहुत तकलीफ़ें बताई, क्योंकि जाहिर सी बात है जब खानकाह और दरगाहों का रुख करेंगे, वहाँ की इस्लाह करने के लिए सोचेंगे, वहाँ के फहश को ख़त्म करना चाहेंगे, तो जाहिर सी बात है लोग बहुत परेशान करेंगे। और वैसे भी जो अच्छी बात बताते हैं या अच्छे काम करते हैं उनको लोग क्या करते हैं, गालियाँ गलौज और तकलीफ़ें तो देते ही हैं। बहरकैफ इस काम के लिए वो बहुत सारे हिंदू जो तीर्थ यात्रा होता है, जैसे कि अक्षरधाम है या अमरनाथ है या इसी तरह गंगा है,
इन जगहों पे भी क्या किया उन्होंने, यात्रा किया, यानी सफ़र किया, वहाँ भी जा कर के सैर करके आए, वहाँ के भी साधुओं से संतों से मिले और उनसे कुछ फ़लसफ़े वेदांत यानी वेद के जो फ़लसफ़े होते उनको भी उन्होंने सीखने की कोशिश की और सीखे भी। ख्वाजा हसन निज़ामी ने 200 से ज़्यादा किताबें लिखी और हर जगह ज़बान नहायत सादा इस्तेमाल की। सहाफ़ी की हैसियत से भी उन्होंने बड़ा नाम पैदा किया। रोज़नामचे और कलमी चेहरे तो एक तरह से उनकी ईजाद है। 1857 से मुतालिक उनकी किताबें पढ़िए तो दिल तड़प उठता है। उन्होंने श्री कृष्ण पर भी ज़ख़ीम किताब लिखी, यानी खूब मोटी किताब लिखी श्री कृष्ण के बारे में। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की सवा ने निज़ामी बंसूरी के नाम से तरतीब दी। सिपारे दिल उनकी इंशा परदाजी का अहम नमूना है। इंशा अभी आपने देखा, इंशा किसे कहते हैं, इंशा परदाजी का एक अहम नमूना है। 31 जुलाई 1955 को उनका इंतकाल हुआ। उन्होंने अपनी कब्र बस्ती हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया में 50 वर्ष कबल ही तैयार करा ली थी, इसी में दफन हुए। अपने कब्र को अपनी हयात में, अपनी ज़िंदगी में 50 साल पहले ही, मरने से 50 साल पहले ही उन्होंने क्या कर लिया था, तैयार करवा लिया था। बाहर कैफ ये ख्वाजा हसन निज़ामी रहमतुल्लाह अलैह का मुख्तसर हयात व खिदमात हैं। आपने देखा कि बचपन ही में उनका वालिदैन गुजर गया, उनके बड़े भाई ने क्या किया, उनकी कफ़ालत की, उनकी परवरिश की। फिर उसके बाद क्या किए उन्होंने, दरगाहों और मज़ारों में, खानकाहों में जो कमियाँ कोताहियाँ और जिस तरह खुराफात थे उनकी इस्लाह करनी शुरू की। और इस गर्ज से बहुत सारी जगहों का उन्होंने सफ़र किया, चुनाचे हिंदू तीर्थ यात्राओं की भी जगहों के क्या किया उन्होंने, सफ़र वगैरह किया। बारे क्या उनकी बहुत सारी किताबें हैं कि 200 से ज़्यादा किताबें बताई जाती है। और इसी तरीके से वो सहाफ़त के भी काम किए और श्री कृष्ण के भी पर मोटी किताब लिखी है। बारे कैफ ये उनके मुख्तसर हयात व खिदमात हैं। आप इनके हयात व खिदमात को मज़ीद जानने की कोशिश कीजिए और दूसरे जगहों से और दूसरे वसाइल से हालात हासिल कीजिए। और इन बुज़ुर्गों की ज़िंदगी को पढ़ने से हमें एक तरह की अपनी ज़िंदगी में नूरानियत मिलती है, एक तरह की क्या मिलती है, हिदायत मिलती है, रहनुमाई मिलती है। तो बारे कैफ आइए तो चलते हैं दोस्तों, आइए हज़रत ख्वाजा हसन निज़ामी रहमतुल्लाह अलैह के हयात व खिदमात के बाद उन्हीं का मज़मून मिट्टी का तेल है। अब इस मिट्टी के तेल के मौजू पर, उन्वान पर, मज़मून पर यहाँ पर कुछ बातें बताई गई है। ये मज़मून मिट्टी का तेल हमारा सलाही है, लिहाजा इस मज़मून मिट्टी का तेल को हम पढ़ते हैं। आप बगौर सुनिए और आप भी पढ़ना चाहें तो आप वीडियो को रोक करके इनके इबारात को, अगर आपके पास किताब ना हो तो यहाँ से पढ़ सकते हैं। अगर आपके पास किताब हो तो बेनिहा आप किताब खोल लीजिए ताकि पढ़ने में जो कमियाँ कोताहियाँ हों आप उनको दुरुस्त कर लें। बारे कैफ आइए तो हम शुरू करते हैं। मिट्टी का तेल। खाक साराने जहाँ रा बहकारत मंगर, खाक साराने जहाँ रा बहकारत मंगर, तू चेदानी के दरी इस गर्द सवारे बाशत, तू चेदानी के दरी गर्द सवारे बाशत। इस शेर का तर्जमा क्या है, सबसे पहले हम तर्जमा देख लेते। इसका तर्जमा यह है, खाक साराने जहाँ रा बहकारत मंगर, कि तू इस दुनिया के खाकसार यानी मिट्टी से बनी हुई चीज़ को हकारत मंगर, हकारत से मत देखो, छोटी निगाह से, और इसको जलील मत समझो। हकारत जलील समझना, छोटा समझना, तो हकारत की निगाह से मत देखो, यानी इसको जलील और कमतर मत समझो। और दूसरे वाला शेर मिसरा, तू चेदानी के दरी इस गर्द सवारे बाशत, इसका तर्जमा यह है, तू क्या जानता है, तू चेदानी तू क्या जानता है, दरी के दरी इसमें गर्द सवारे बाशत, कोई क्या हो, सवार होगा, कोई क्या होगा, सवार होगा, यानी कोई अच्छा आदमी होगा, कोई अच्छा इसमें क्या होगा, अल्लाह का नेक बंदा होगा। तू क्या जानता है, तू क्या जानता है। बहरे कैफ आइए, अल्लाह मियाँ ने इस दुनिया में कोई चीज़ ऐसी नहीं पैदा की जो बेकार हो या हकीर व जलील समझी जाए। इसलिए कुरान पाक में अल्लाह पाक ने ऐलान किया है कि अल्लाह पाक किसी भी चीज़ को जो पैदा किया वो बातिल नहीं पैदा किया, बेकार पैदा नहीं किया है। 4 उन्सुर आग, हवा, पानी, खाक में सबसे ज़्यादा बेहकीकत खाक है। जितनी भी चीज़ें हैं दुनिया की वो इन्हीं 4 चीज़ों से बनी हुई हैं। किससे? आग से, हवा, पानी और खाक यानी मिट्टी। खाक माने मिट्टी। इन चारों चीज़ों का उन्सुर तकरीबन हर चीज़ों में पाई जाती है और इन्हीं चारों चीज़ों का मुरक्कब ये तमाम चीज़ें आप दुनिया की देख रहे हैं। और इन चारों चीज़ों में यानी आग, हवा, पानी, मिट्टी में
خاک یعنی مٹی میں سب سے زیادہ بے حقیقت کیا ہے؟ خاک یعنی مٹی ہے، جو تمام مخلوقات کے پاؤں میں رونتی جاتی ہے۔ یعنی دیکھیے مٹی نیچے رہتی ہے، ہم بھی چلتے ہیں اور دیگر مخلوقات بھینس بیل بکری وغیرہ سب اس کو رونتی رہتی ہے۔ پانی کے زور کے ساتھ بہہ جاتی ہے، یعنی جب زور کا سیلاب آتا ہے مٹی کہیں سے کہیں بہہ کر کے کٹ کر کے کہیں سے کہیں چلی جاتی ہے۔ اسی طرح ہوا کے جھونکے سے اڑ جاتی ہے۔ جب ہوا تیز چلتی ہے تو آپ دیکھتے ہیں جہاں گرد ہوتا ہے، جہاں بالو مٹی ہوتی ہے وہاں اڑتی ہوئی کہیں سے کہیں پہنچ جاتی ہے۔ اور آگ کی تمازت سے جلا کرتی ہے۔ آگ کی تپش گرماہٹ بھی کیا کرتی ہے؟ مٹی کو جلا دیتی ہے، جیسے کہ اینٹ پک جاتا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں اینٹ مٹی سے بنائی جاتی ہے، پھر اس کو آگ میں ڈال کر اس کو پکا دیا جاتا ہے تو اس میں بھی جلے، مگر اف نہیں کرتی۔ یعنی کہتے ہیں کہ پانی کو اس طرح، پانی اور آگ اور ہوا اتنے مٹیوں کو پریشان کرتی، اتنی تکلیفیں دیتی ہے تینوں مل کر کے، پھر بھی مٹی کچھ نہیں کہتی ہے، مٹی اف تک نہیں کہتی ہے، اف تک نہیں کرتی، مٹی اف تک نہیں کرتی۔ دیکھنے میں اس کی بیچارگی اور ذلت پر ترس آتا ہے۔ دیکھیے اتنی دیکھنے میں کیا اس کو ترس آتا ہے کہ سب ان کو کیا مارتا ہے، سب ان کو رونتا ہے۔ لیکن خود اس سے سوال کیا جائے تو خدا کا لاکھ لاکھ شکر کرے گی کہ میری شان سب سے بڑی اور نرالی ہے۔ لیکن آپ اور ہم دیکھ رہے ہیں تو مٹی کو ترس آ رہا ہے، لیکن اگر مٹی سے پوچھیں گے کہ تمہیں لوگ اتنی پریشان کر رہے ہیں، تمہیں آخر تم کو اللہ نے کیا اس طرح پیدا کیا، تو وہ اپنے اس پیدائش پر لاکھ لاکھ شکر ادا کر رہی ہے۔ کیا کر رہی ہے؟ شکر ادا، اور بہت بڑی نرالی بتا رہی کہ اللہ کی شان بہت بڑی نرالی ہے کہ انہوں نے ہم کو کیا بنایا؟ مٹی بنایا۔ کیوں؟ اب دیکھیے آگے میں کیا وجہ بتا رہی ہے۔ مٹی کہے گی ہر چیز کا خمیر میرے وجود سے تیار کیا ہے۔ مٹی کہہ رہی کہ ہر چیز، جو بھی دنیا میں چیز پائی جائے گی اس میں میرا کہیں نہ کہیں حصہ ہوگا، میری کچھ نہ کچھ اس میں کیا بھاگیداری ہوگی۔ خاص کر انسان، خاص کر کیا کریں؟ یہ ابن آدم، یہ انسان جو ہے، جو اشرف المخلوقات ہے، مجھ سے پیدا ہوتا ہے اور مجھ میں ہی فنا ہو جاتا ہے۔ کہ انسان جو ہے، انسان یہ اللہ کے مخلوقات جتنی بھی ہیں، ان تمام مخلوقات میں اللہ پاک نے کیا کہا؟ اشرف المخلوقات کہا ہے۔ اشرف المخلوقات یہ ہے، اور اس کو جو پیدا کی گئی ہے وہ مجھ سے ہی کی گئی ہے، مٹی ہی سے بنائی گئی، اور ساتھ ہی ساتھ میں اس کو جی جا کر کے پھر مر کر کے مجھ میں ہی فنا بھی ہونا ہے، مجھ میں ہی دفن ہونا ہے، مجھ میں ہی آ کے مل بھی جانا ہے۔ تو یہ میری کیا ہے؟ شان ہے، یہ میری کیا ہے؟ شان ہے۔ اس ناچیز خاک کی تہ میں وہ نایاب خزانے قدرت کے دبے ہوئے ہیں جن کو کام میں لا کر انسان آدمی کہلاتا ہے۔ کہتے ہیں اس ناچیز یعنی خاک جو ہے، جس کو کوئی چیز لوگ سمجھتا نہیں ہے، لیکن اس خاک کے اندر میں ایسے خزانے چھپے ہوئے ہیں کہ مخلوقات اس کو کام میں لا کر کے بڑا سے بڑا آدمی بن جاتا ہے اور کمال کا انسان بن جاتا ہے، ورنہ جانوروں کی طرح زندگی بسر کرتا ہے۔ اگر وہ ان خزانوں کو استعمال نہ کرے اور ان خزانوں کو کام میں نہ لائے تو وہ کیا جانوروں کی زندگی بسر کرتا ہے، زندگی گزارتا ہے۔ خیر، اور چیزیں تو اپنی جگہ ہیں۔ مٹی کے بعض ٹکڑوں کی تہ میں ایک قسم کا چکنا بدبودار پانی ہوتا ہے جس کو لوگ مٹی کا تیل کہتے ہیں۔ کیا؟ مٹی میں ہر جگہ مٹی کا تیل ہوتا نہیں زمین کے نیچے، لیکن کچھ جگہوں میں مٹی کا تیل ہوتا ہے، تو کیا اسے لوگ کیا کہتے ہیں؟ مٹی کا تیل کہتے ہیں۔ مقابلہ کر کے دیکھو تو چنبیلی کا تیل، موتیا کا تیل اپنی خوشبو کے سبب اس بدبودار تیل سے لاکھ درجے بہتر ہے۔ کہتے ہیں اگر اس تیل کو، چنبیلی کے تیل کو اور مٹی تیل میں اگر مقابلہ کرا جائے تو وہ تیل میں تو بہت خوشبو اور بہت عمدہ مانا جاتا ہے، اور مٹی کے تیل کو اس کے مقابلے حقیر، بدبودار اور قابل نفرت سمجھا جاتا ہے۔ لیکن بڑے بڑے خوبصورت اور نازک دماغ چنبیلی وغیرہ کے تیل کو سر چڑھائے رکھتے ہیں، یعنی اپنے سر پر لیے رہتے ہیں، اپنے بدن پہ لگاتے رہتے ہیں چنبیلی وغیرہ کا تیل۔ اور جہاں مٹی کا تیل آیا اور ناک ڈھکی، جہاں مٹی کے تیل کو لاتے ہیں ان کے بدبو کی وجہ سے کیا کرتے ہیں؟ ناک پکڑ لیتے ہیں، بدبو کر رہی۔ بہرکیف مگر ضرورت کے لحاظ سے یہ گندا سرا پانی تمام تیلوں سے بڑھ چڑھ کر ہے۔ چنبیلی کے تیل سے بھی کیا ہو جاتا ہے؟ بڑھ چڑھ کر ہو جاتا ہے جب ضرورت کی بات آئے۔ جب کیا ہے؟ ضرورت کی بات آئے۔ کیسے؟ آپ وہ دیکھیے، آج کل تمام دنیا میں اسی کے دم سے اجالا ہے، کہنے مٹی ہی کے دم سے تمام دنیا میں کیا ہے؟ اجالا ہے۔ فی وقت نہیں، جس وقت یہ مضمون لکھا گیا اس وقت کی بات ہو رہی۔ اب تو ترقی کر کے پیٹرول ہے، بجلی ہے، اس طریقے کی چیزیں پیدا ہو گئی ہے تو روشنی ہو رہی، ورنہ پہلے اس زمانے میں تو ایک واحد ذریعہ وہی تھا، مٹی کا تیل اور کیا ڈبیا اور لالٹین اور لیمپ وغیرہ، اسی سے کیا تھا؟ روشنی ہوتی تھی۔ بہرکیف
اگر گیس اور بجلی کی روشنی اب مٹی کے تیل کو بھی مات کرنا شروع کر دیا ہے، تاہم تب بھی کریں، تاہم مطلب تب بھی اس کا عالمگیر اثر ابھی تک باقی ہے۔ کہتے ہیں اس کا عالمگیر اثر یعنی پوری دنیا پر جو مٹی تیل نے اثر کیا ہے اور ان کی ضرورت کو جو محسوس کیا اور لوگوں کی ضرورت میں جو کام آیا ہے، لوگوں کی ضرورت میں جو کام آیا ہے وہ اب تک کیا ہے، ان کا اثر باقی ہے۔ متوسط درجہ یعنی درمیانہ اور ادنا درجے کے آدمی جو دنیا میں زیادہ تعداد رکھتے ہیں، کہتے ہیں متوسط درجہ اور ادنا درجہ لوگ زیادہ ہیں اس دنیا میں، مٹی کے تیل کے سوا اور کچھ نہیں جلا سکتے۔ وہ لوگ کیا جلاتے ہیں اس وقت؟ مٹی کے تیل ہی جلاتے ہیں اور اس کے سوا کچھ نہیں جلاتے ہیں۔ یہی تیل روشنی میں لڑکوں کو سبق یاد کراتا ہے، کیونکہ اس زمانے میں یہی لیمپ اور یہی لالٹین وغیرہ سے کیا کرتے تھے، طالب علم اپنا سبق یاد کرتے تھے۔ کیف جوانوں کو حسن افروزی کے جلوے دکھاتا ہے اور بوڑھوں کو ٹھوکروں سے بچاتا ہے۔ اسی کی روشنی میں نمازی نمازیں پڑھتے، پجاری پوجا کرتے، واز اور کتھا کے جلسے ہوتے ہیں۔ یہی وہ تیل ہے کہ چور کو چوری میں مدد دیتا ہے اور پولیس کو چور پکڑنے میں لالٹین دکھاتا ہے۔ غم کی رات میں، جدائی کی رات میں جب مونس و غمگسار پاس نہ ہو تو مٹی کا تیل جل جل کر اپنا وجود فنا کر دیتا ہے اور انسان کا شریک غم بن کر باعث تسلی ہوتا ہے۔ کہتے ہیں جب جدائیگی اور غم کی رات میں جمع مونس محبت کرنے والا غمگسار دوست احباب وغیرہ آپ کی رات میں کے ہونے کے بعد وہ چلے جاتے ہیں اپنے اپنے گھر کو، تو آپ اکیلے رات میں تنہائی میں کیا کرتے ہیں؟ روشنی جلا کر کے آپ کا وہی روشنی کیا ہوتا ہے؟ آپ کا ساتھی ہوتا ہے، آپ کا شریک غم ہوتا ہے۔ کہ آپ اگر اندھیرا کر لیں گے اور روشنی نہیں ہوگی تو پھر کیا ہوگا؟ آپ کو ایک مزید خوف اور وحشت سی ہونے لگے گی، ڈر سا پیدا۔ لیکن اگر وہی روشنی جلا لیتے ہیں، اندھیرا دور ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو ایک طرح کی خوف اور وحشت کم ہو جاتی ہے، آپ کے غم کے اور تسلی کے گویا کے ساتھی بن گئے۔ امریکہ کا راک فیلر اسی خاک کے نیچے رہنے والے تیل کی بدولت لاتعداد دولت کا مالک ہو گیا۔ یہ امریکہ کا ایک کیا تھا؟ راک فیلر بہت بڑا مالدار ہے، جنہوں نے کیا کیا؟ تیل ہی کے ذریعے سے، اسی تیل سے کمائی کر کے انہوں نے کیا کیا؟ بہت بڑا دولت مند بن گیا۔ یہی تیل دوسرے ملک کے ہاتھ میں رہنے کے باعث ہندوستان کی دولت غیروں کو بانٹ رہا ہے۔ یعنی کہہ رہے تیل ہندوستان میں نہیں ہے، دوسرے ملک میں ہے، تو اب دوسرے ملک سے خریدنے کے لیے، دوسرے ملک والوں سے خریدنے کے لیے اب ہندوستان کی دولت کیا ہوتی ہے؟ وہاں جاتی ہے، وہاں سے پھر کیا ہوتا ہے؟ تیل خرید کر لاتے ہیں، تو ہندوستان کے پیسے دوسرے جگہوں میں منتقل ہوتا جا رہا ہے۔ بہرکیف یہی تیل دنیا کی تمام گلوں میں کام آتا ہے۔ یہی وہ چیز ہے جس کے بل پر دنیا کی مشہور سواری موٹر کار زمین پر دوڑتی پھرتی ہے، کیونکہ اس زمانے میں جو گاڑیاں چلتی تھیں وہ مٹی تیل ہی کے ذریعے سے چلتی تھی۔ آج کل کے دور میں نا پیٹرول ہو گیا، ڈیزل ہو گیا، یہ سب چیزیں سے دوڑتی ہیں۔ تو بہرکیف اس زمانے کی جس زمانے میں یہ مضمون لکھا گیا تھا، اس زمانے میں کیا ہوتا تھا؟ مٹی کے تیل سے ہی گاڑیاں دوڑتی تھی۔ اسی وجہ سے کہا گیا کہ جس کے بل پر دنیا کی مشہور سواری موٹر کار زمین پر دوڑتی پھرتی ہے۔ اے خاک نشیں تیل، خاک نشیں یعنی نشیم نے بیٹھنا، خاک نہ مٹی یعنی مٹی کے نیچے بیٹھی تیل، ہم کو تیری یہ ادا بھاتی ہے کہ جہاں آگ قریب آئی اور تو مشتعل ہوا، کہ جہاں آگ قریب کرتے ہیں تیل مشتعل ہوتا ہے، یعنی آگ مزید بھڑک جاتی ہے۔ اور خدا کی قدرت ہے کہ تجھ میں یہ صلاحیت ہے کہ تو آن کی آن میں شعلہ زار بن کر مقبول ہو جاتا ہے، اور انسان کی یہ قسمت کے برسوں ٹکریں مارتا ہے، پہاڑوں دریاؤں میں سرگرداں پھرتا ہے، مگر وہ تجلی نصیب نہیں ہوتی جو وجود خاکی کو جلا کر فنا کر دے، جو وجود خاکی کو جلا کر فنا کر دے۔ کہتے ہیں مٹی کے تیل تو بڑا نصیب والا ہے، تو فوراً کیا ہوتا ہے؟ روز آگ کے قریب جاتے ہی مشتعل ہو جاتی ہے، یعنی آگ کو بھڑکا کے اپنی وجود کو فنا کر کے ایک روشنی بن جاتی ہے۔ اور یہ ابن آدم لاکھ ٹھوکریں کھاتی، لاکھ ٹکریں کھاتی ہیں، لیکن پھر بھی ان کے اندر میں جو خاکی ہے، فطرت خاکی ہے، وہ بدلتی نہیں، وہ فنا نہیں ہوتی، وہ ختم نہیں ہوتی ہے کہ وہ بھی کیا بن جائے؟ اسی طرح روشن بن جائے، دوسروں کے لیے ہدایت اور دوسرے کے لیے رہنما بن جائے۔ اس طرح نہیں ہو پاتا ہے ان سے، جس طرح تم منٹوں سیکنڈوں میں ہو جاتے ہو۔ بہرکیف تو اتنا بے غرض و بے تعلق کیوں ہے؟ تیری روشنی میں شراب خوری ہو یا عبادت الہی، تجھے روشنی دینے سے کام ہے۔ کیا تو محتسبی نہیں کر سکتا؟ محتسب یعنی حساب نہیں لے سکتا۔ شراب خوری، شراب پینا عبادت الہی
بندگی کرنا، اللہ کی عبادت کرنا۔ محتسبی نہیں کر سکتا، یعنی حساب نہیں لے سکتا ہے، جو لوگوں کو گناہ سے بچائے یا کم سے کم ان کو گناہ کرنے میں مدد نہ دے۔ کہہ رہے کہ اے مٹی کا تیل، تو لوگوں سے حساب کیوں نہیں لیتا ہے؟ یعنی اگر وہ گناہ کرتا ہے تو اس سے حساب لے کہ میری روشنی تم کو گناہ نہیں کرنا چاہیے، جب میں روشنی دیتا ہوں تم کو بھی روشنی والی کام کرنا، یعنی اچھائی کرنا چاہیے، نیکی کرنا چاہیے۔ یا یہ کم سے کم کہ جب کوئی گناہ کرے تو تم روشنی کیا کرو، بجھ جاؤ، روشنی مت دو، ختم ہو جاؤ، تو اس سے کیا ہوگا، لوگ گناہ سے کم بچے گا۔ لیکن تم کیا روشن ہو جاتے ہو تو روشنی ہی دیتے رہتے ہو۔ کیا تجھ میں اتنی طاقت نہیں کہ خدا کے نافرمان انسان کو اپنی آتشی تماچے سے خبردار کر دے؟ یعنی جب تمہیں آگ لگتی ہے اسی تماچے سے کیا کرو، تم لوگوں خدا کے نافرمان بندوں کو کیا کرو، تماچے مار کر خبردار کر دو، یعنی کیا کرو، اس کو آگاہ کرو، خبردار کرو، روکو۔ بے شک تجھ میں سب طاقتیں خدا نے رکھی ہے، مگر تو اچھی طاقتوں کو کام میں لاتا ہے جس سے کسی کو تکلیف یا کسی کی دل آزاری نہ ہو۔ البتہ انسان اپنی نیک قوتوں کو بھول جاتا ہے اور بری طاقتوں کو کام میں لا کر خود تکلیف اٹھاتا اور دوسروں کو تکلیف دیتا ہے۔ اور کہتے ہیں کہ اے آگ، تم میں سب طاقتیں ہیں، یعنی اچھی طاقتیں بھی ہیں اور بری طاقتیں بھی ہیں، لیکن تو کرتی کیا ہے؟ مٹی کا تیل، تو اپنے اندر کی اچھی طاقتوں کو استعمال کرتی اور بری طاقتوں کو دفن کرتی ہے۔ اب اس اچھی طاقتوں کو، لیکن یہ انسان اپنی اچھی طاقتوں کا استعمال نہیں کرتا ہے، بلکہ اپنی اچھی طاقتوں کو بھول کر، نیک قوتوں کو بھول کر وہ بری طاقتوں کو استعمال کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو اور مخلوقات کو تکلیف پہنچاتا ہے۔ اس لیے کہ اللہ پاک کے نبی پاک، اللہ کے نبی آخر الزماں، اس لیے کہ نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، حدیث پاک میں ہے کہ جو شخص کوئی جگہ گناہ کرتا ہے تو وہ جگہ، وہ زمین، وہ ٹائم، وہ وقت، وہ لمحہ، وہ گھڑی، سب چیزیں کیا ہوتی ہے، گواہ بن جاتی ہے۔ تو اسی طرح اگر جس روشنی میں، جس مٹی کے تیل کی روشنی میں ہم گناہ کرتے ہیں، وہ بھی ہمارے لیے گواہ ہے اور وہ ہمارے خلاف کل ثبوت پیش کریں گے اور ان کو بھی تکلیف ہوتی ہے۔ اسی طرح اللہ کی جو بھی نعمتیں ہم استعمال کرتے ہیں، اللہ نے جو بھی نعمتیں دی ہم کو اچھے کام کے لیے استعمال کرنے میں، اچھے کاموں میں دیا، اچھائی کرنے کے لیے دیا ہے۔ اگر ہم ہاتھ ہے، پیر ہیں، آنکھ ہے، اس سے ان کو غلط استعمال کرتے ہیں تو گویا ہم ان پر ظلم کر رہے ہیں، تو گویا کہ ان پر تکلیف دے رہے ہیں۔ تو اسی طرح یہ لائٹ، یہ جو دنیا کی جتنی بھی نعمتیں اللہ نے ہمیں دی ہیں، اگر ہم ان کا صحیح استعمال کرتے ہیں تو بہت اچھی بات، ان کا ہم غلط استعمال کرتے ہیں تو ان پر ظلم ہو رہا ہے، اور ظلم کرنا کسی پر کیا ہے، یہ تکلیف دینا ہے ان کو۔ تو لہٰذا اسی وجہ سے اگر ہم کسی بھی چیز کا غلط استعمال کرتے ہیں تو ان کو تکلیف دینے کے مترادف اور تکلیف دینا ہے، کل ان کا ہم کو جواب دینا ہوگا۔ بہرکیف اگر وہ تیری صلح کل پالیسی پر عمل کرے تو دنیا میں ایسا ہی امن قائم ہو جائے جس طرح لیمپ کی روشنی میں سب لوگ خوشی و خرم سے زندگی بسر کرتے۔ صلح کل پالیسی مطلب یہ ہے کہ جس طرح اے مٹی، تو اپنی بری مٹی کا تیل، اے مٹی کا تیل، اپنے اندر کی بری قوتوں کو چھوڑ کر اپنے اندر کی اچھائی والی، اپنے اندر کی نیکی والی قوتوں کو کیا کیا، استعمال کیا، اور لوگوں کو اس کے ذریعے سے فیضیاب کر رہا ہے۔ تو اسی طرح اگر لوگ بھی کیا کریں، اپنے اندر کی بری قوتوں کو سے بچتے ہوئے نیکی والی قوت کو استعمال کرے اور لوگوں کے ساتھ نیکی کرے اور لوگوں کو فائدہ پہنچائے، کسی کا نقصان نہ پہنچائے، تو پھر کیا دنیا میں ایسے ہی امن قائم ہو جائے گی جس طرح کے لیمپ کے پاس ہر کوئی کیا رہتا ہے، خوش و خرم رہتا ہے، کسی کو کوئی نقصان نہیں، کسی کو کوئی ضرر نہیں، کسی کو کوئی ضرر نہیں۔ تو اسی طرح ہر آدمی کیا رہے گا، ایک دوسرے کے پاس کیا خوشی اور خرم کے ساتھ اپنی زندگی بسر کرے گا۔ بہرکیف یہ ایک مضمون تھا مٹی کا تیل، اس میں خواجہ حسن نصامی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت ہی اصلاحی بات اور اپنے زندگی و آخرت کو سنور جانے والی بات لکھی ہے، اور بڑی نعمت سے اس میں بہت اچھوتے انداز میں ایک سبق دینا مقصود ہے، اور خدا کی قدرت کو بتلانا مقصود ہے کہ ایک مٹی اور اس کے نیچے کیا ہے، ایک تیل رہنے والی چیز ہے، ایک خزانہ ہے جس کے ذریعے سے لاکھوں چیزیں اور لاکھوں نعمتیں ہمیں سامنے آتی ہیں۔ تو بہرکیف اللہ پاک سے دعا کریں کہ اللہ پاک ہم ان نعمتوں کو کیا کریں، صحیح استعمال کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور حضرت کو ہمارے جانب سے اور آپ کے جانب سے بہتر سے بہتر بدلہ اور اصال ثواب نصیب فرمائے، آمین و آمین۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی تک، پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اگلے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔